اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه وعلى اله وصحبه وسلم يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. نعطي قاكو تنجا شغل بيشك اشي كان سمع سمعي كيا لفظ كن سے دو عالم کو پیدا کیا لفظ کن سے دو عالم کو پیدا یہ قدرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا لفظ کن سے دو عالم کو پیدا یہ قدرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ قدرت کا منظر نظر آ رہا ہے کہ بے حمب یہ شام آنا کھڑا ہے یہ قدرت کا منظر نظر آ رہا ہے کہ بے حمب یہ شام آنا کھڑا اور ستاروں کا جسم سما بند رہا ہے ستاروں کا جسم سما بند رہا ہے یہ قدرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے غرض تو رہی پر گئے آئے موسیٰ رہے بام چوتھے پہ عیسیٰ مسیحا غرض تو رہی پر گئے رہے بام چوتھے پہ عیسیٰ مسیحا اور گئے عرش اعظم پہ شاہ مدینہ گئے عرش اعظم پہ شاہ مدینہ یہ عزت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کروں گا نہ جنت رضوا نظارہ مدینے میں زمزم ہے کوثر کا دھارا کروں گا نہ جنت رضوا نظارہ مدینے میں زمزم ہے کوثر کا دھارا برستی ہے دن رات وہاں ابر بارہ برستی ہے دن رات وہاں ابر بارہ وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کرم ہوگا پیدا بروز قیامت گناہگار ہوں مجھ پہ برتے گی رحمت کرم ہوگا پیدا بروز قیامت گناہگار ہوں
مجھ پہ برستے گرا رحمت اور ملے گی محمد کے صدقے میں جنت ملے گی محمد کے صدقے میں جنت یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے ملے گی محمد کے صدقے میں جنت یہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ قدرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا لفظ کن سے دو عالم کو پیدا یہ قدرت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے کیا مصطفیٰ پر زمانے کو شیدا یہ الفت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے